اور والد کے لیے حدیث کے الفاظ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کا حق اور قرآن نے ماں کا حق تین گنا تو رکھ دیا، لیکن یہ کبھی مت سوچیے گا کہ والد کا حق کم ہے. حدیث کے الفاظ ہیں، تمہارا باپ تمہاری جنت کا دروازہ ہے، تمہارا باپ تمہاری جنت کا دروازہ ہے، تم چاہے اسے لے لو اور تم چاہے اسے چھوڑ دو. اور پھر حدیث کے الفاظ آتے ہیں، باپ کی رضا جنت کی رضا، گویا جس کا باپ راضی اس کا رب راضی، اور جس کا باپ ناراض اس کا رب ناراض. جنت کا راستہ بھی اور جنت کا دروازہ بھی باپ سے ہے، اور رب کی رضا اور رب کی ناراضگی بھی باپ کے ساتھ منسوب ہے. وہ واقعہ آتا ہے نا، اور اس میں بہت ایک لمبی سی نظم بھی ہے، شاعری بھی ہے، اور وہ کے اندر شاعری کا رجحان بہت زیادہ تھا، اور ایک بہت خوبصورت سی اس میں شاعرانہ انداز میں بھی ایک شاعر نے اس واقعے کو لکھا ہے. واقعہ کچھ ایسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بوڑھا باپ اپنی شکایت اور شکوا لے کر آیا، اور اس کا جوان بیٹا بھی اس کے ساتھ تھا. باپ نے اپنے بیٹے کو دکھا کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی حالت اظہار بیان کی. باپ نے کیا کہا، بہت ہی خوبصورت سے شاعرانہ الفاظ ہیں، آئی وش آئی کوڈ ریڈ اٹ کہ آپ اس عربی کو سمجھ بھی سکیں، ترجمہ اتنا خوبصورت ہو ہی نہیں سکتا جتنے وہ شعر الفاظ خوبصورت ہیں. باپ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں جوان تھا تو میں اپنے منہ کا لقمہ اس کو دیتا تھا، اس کی ضرورتیں حاجتیں اس کی پوری کرتا تھا، اپنا کل مال اپنی کل پونجی اس پر خرچ کرتا تھا. باپ ایسے کرتے ہیں، اس میں کوئی شک کی بات نہیں، کوئی انہوں نے بات نہیں کر رہا تھا، سب باپ ایسے کرتے ہیں. اب میں بوڑھا ہو گیا، میری کمر جھک گئی، میرے بالوں میں سفیدی آ گئی، اب یہ جوان ہے اور یہ اپنا مال مجھ سے چھپا چھپا کے رکھتا ہے. راوی کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو باپ نے اپنے بڑھاپے اور اپنی جوانی کے یہ واقعات کا اور اپنے بیٹے کا یہ شکوا اس کے رویے کا کیا، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اور کہتے ہیں کہ اتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کچھ وقفے کے بعد اس بیٹے کے سینے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ مار کر کچھ فرمایا. اور یاد رکھیے گا، یہ جو تاکید آپ نے اس نوجوان بیٹے کو کی تھی، یہ صرف اس کو نہیں کہا تھا، یہ حدیث تمام بیٹوں اور بیٹوں کے ساتھ ان بہوؤں کو بھی تاکید ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیٹے کے سینے پر ہاتھ مار کے فرمایا تھا، سن، تو اور تیرا مال تیرے باپ کے ہیں. یعنی آج تو جس مالی سطح پر پہنچا ہے، آج تو جو کمانے کے قابل ہوئے، جو تیرا علم، تیرا فن، تیرا ہنر، تیری یہ ساری صلاحیتیں تیرے ماں باپ کی محنت و کوششوں اور کاوشوں کی وجہ سے تھی. آج تو جس مقام پر کھڑا ہے، آج تو جو کما رہا ہے، یہ کس وجہ سے کما رہا ہے؟ انہوں نے تجھے پڑھایا لکھایا، تجھ پر جتن کیے، تجھ پر محنتیں مشقتیں کی، تجھے یہ سارا فن ہنر صلاحیتیں دی کہ آج تو کمانے کے قابل ہو. سن، تو اور تیرا مال تیرے باپ کے ہیں.